अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। आप कीजिएगा नाज़रीन, आई होप आप लोग खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। सबसे पहले आपको ये बता दूं कि कल का जो हमारा शो था वो बहुत पसंद किया गया, बहुत बहुत शुक्रिया। और साथ साथ कल का जो सवाल था वो ये था कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी मस्जिद जो है वो कौन सी है। तो राइट आंसर यानी सही जवाब था इस्लामाबाद में वाक़ फैसल मॉस्क यानी फैसल मस्जिद जो है। सब ने पार्टिसिपेट किया लेकिन सब ने थोड़ा सा मिक्स्ड आंसर्स यानी रिप्लाइज दिए थे, लेकिन राइट आंसर जो है वो है फैसल मॉस्क इस्लामाबाद। तो आई होप नाज़रीन आप लोग अपनी सेहत का ख्याल रख रहे हैं। अंदर का मौसम तो बहुत अच्छा है, बाहर का मौसम सख्त गर्मी, हफ्स, और वो नहीं होता एक अजीब जिस तरह लोग स्टिकी हो जाते हैं ना, इसी तरह बाहर का जो वेदर है वो भी बड़ा स्टिकी वेदर हुआ है, चिपकू वेदर। तो सबसे पहले आज के मेहमान का बता दूं, आपको सवाल बता दूं ताकि आप लोगों को मैं काम दे दूं, ताकि आप लोग फ़ौरन से पेशते दिमाग लड़ाना शुरू कर दें कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी लाइब्रेरी कौन सी है। लाइब्रेरी आजकल ना होने के बराबर है, मतलब कोई लाइब्रेरी का सुन के वो बहुत सारे जो जेन जी के बच्चे हैं उनको लाइब्रेरी की शक्ल जो है उन्होंने मेरे ख्याल में सोशल मीडिया पे ही देखी होगी, लेकिन रियल में लाइब्रेरी एक कॉन्सेप्ट था जो कि पूरी दुनिया में इस वक्त बहुत ज़्यादा अभी तक है और उसको फ़रोग भी दिया जाता है। लेकिन पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली हम लोग सोसाइटीज़ बनाने में मशगूल है, बिल्डिंग्स बनाने में, शॉपिंग मॉल्स बनाने में, शॉपिंग सेंटर्स बनाने में, लेकिन लाइब्रेरी का कॉन्सेप्ट जो है वो आहिस्ता आहिस्ता से ऑलमोस्ट डिमिनिश हो गया है, जो कि बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है। क्योंकि देखिए किताब पढ़ने में एक जो उसका मज़ा है उसको आप कंप्यूटर के ऊपर या उस पर किताब पढ़ने का वो मज़ा नहीं है। उससे एक तो आंखें भी ख़राब होती हैं, और किताब खोल के पढ़ने में जो आपका एक मज़ा आता है वो जो किताब की खुशबू होती है उसका कोई नेमल बदल नहीं है। सो आई प्रे दैट जितनी ये सोसाइटीज़ बनती हैं यहाँ पे एक जहाँ पे आप इतने मॉल्स बनाते हैं, इतने शॉपिंग सेंटर, खाने पीने ये वो की जगह, वहाँ पे एक लाइब्रेरी भी बनाएं ताकि जनरेशन जी जो है और इवन मिलेनियल्स जो है उनको एक आइडिया हो कि हाउ डज़ इट फील लाइक व्हेन यू एंटर लाइब्रेरी। वहाँ की खुशबू, वहाँ का मज़ा, टेबल पे आराम से बैठ के हर जो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में होता है। और वाई नॉट, मतलब इसमें पुराना और नया ज़माना नहीं होता कि जी अब तो फ़ोन है। किसी से बोलो कि अच्छा आपने घड़ी क्यों नहीं पहनी, तो कहते जी फ़ोन है। अब देखिए इस तरह टाइम देखने में और फ़ोन ढूंढ के टाइम देखने में आपको 2 से 3 मिनट तो आपके लग जाएंगे। सो कन्वीनियंट है कि रिस्ट वॉच पहनना ज़रूरी है। वैसे तो आप वक्त को अपने हाथ से जाने दे रहे होते हैं, लेकिन फिर भी वक्त देखने में बहुत मज़ा आता है, फ़र्क पड़ता है। तो आज हमारे जो सवाल है अजीन, आज गला बहुत ख़राब है माफ़ कीजिएगा। पाकिस्तान की सबसे बड़ी लाइब्रेरी कौन सी है और कहाँ वाक़ई है? चलें कौन सी है बता दें, ज़्यादा बेहतर होगा। आज हमारे साथ होंगे डॉक्टर राना इरफान, हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन हैं, प्रेसिडेंट हैं HRSP, फेमस फॉर ब्रिंगिंग इंटरनेशनल हेयर ट्रांसप्लांट वर्कशॉप टू पाकिस्तान। अब ये कि क्योंकि हमारी डाइट पानी किस तरह का आता है, बोरिंग का पानी होता है, उससे बालों का कम होना या बालों का बिल्कुल ख़त्म हो जाना, ये एक बहुत स्पेशली मर्द हजरात में पाकिस्तान में ये बहुत बड़ी एक, और ये सिर्फ नहीं है कि ओल्डर एज में जितने यंगस्टर्स हैं जो अपने में भी 20s में हैं और मिड 20s और लेट 20s में, उनके साथ ये चीज़ हो रही है। एक तो पानी की वजह भी हो सकती है, जेनेटिक भी हो सकता है, और तीसरी बात है जो ग़िज़ा आप खाते हैं उससे। बहुत सारे लोग अंडा नहीं खाते, प्रोटीन की कमी होती है, बायोटिन, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। लेकिन अब ये जो हेयर ट्रांसप्लांट का एक रेवोल्यूशन है, इसकी वजह से मर्द हज़रात का भी दिल चाहता है ना जी उनके पास बाल मतलब ख़वातीन तो बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन मर्द हज़रात PRP भी होता है, फिर हेयर ट्रांसप्लांट भी होता है। सो उससे ये है कि उनका जो एक कॉन्फिडेंस है वो बूस्ट होता है। एंड वाई नॉट, जहाँ पे औरतें ख़वातीन इतनी चीज़ें करवाती हैं वहाँ पे मर्द हज़रात भी अगर करवाएं तो इसमें कोई मज़ायका नहीं है। सो इंशाल्लाह उनसे आज आपकी मुलाकात कराएंगे और क्या क्या प्रोसीजर्स हैं और कितने अरसे में जो है बालों का दोबारा से आ जाना और क्या इसका तरीक़ाकार होता है। बहुत सारे सवाल आप लोगों के भी होंगे तो आप लोग भी कॉल करके पूछ सकेंगे। नाज़रीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाह, आज की चाय ने तो आज की रात ओके नाज़रीन, ये दिमाग पे चढ़ा हुआ है आजकल ये गाना। और
صبح آنے سے پہلے گپ شپ لگتی ہے لیکن آن ایئر بھی گپ شپ لگنی ضروری ہے. السلام علیکم ماما, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ داور بابر بھائی جان کو بھی میرا خاص سلام. اور عظیم وہ لوگ آرڈنٹ ویورز ہیں, ریپیٹ میں بھی دیکھتے ہیں, اس کا مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے. بٹ تھینک یو سو مچ. ممی کے ساتھ جو ہیں وہ اس وقت ثنا بھی موجود ہیں, وہ بھی دیکھ رہی ہیں. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اور ناظرین جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں پاکستان میں, پاکستان سے باہر, ان کو بھی میرا خاص الخاص سلام. اور ساتھ ساتھ یہ بتا دوں کہ سوشل میڈیا پہ آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں. انسٹاگرام پہ مشی خان آفیشیل 2 جو ہے, نومیریکل 2, میرا خالی ہوتا تھا لیکن وہ ہیک ہو گیا تو اس کے بعد پھر مجھے 2 والا بنانا پڑا. ادھر آپ فالو کر سکتے ہیں. مشی خان آفیشیل میرا یوٹیوب کا چینل ہے, اس کو سبسکرائب کر لیں. ساتھ ہی ٹک ٹاک پہ فالو کر سکتے ہیں مشی خان آفیشیل. ایکس کے اوپر ہے مشی خان @مشیلیشس. اس شو کا جو ہمارا پیج ہے اس کو آپ فالو کر لیں. آج سے میں نے بہت ساری پکچرز ہیں جو میں آج جو ہے گائے بگائے جو ہے پورا اپلوڈ کر دوں گی, تو وہ بھی آپ دیکھ سکیں گے. پچھلے چند ہفتوں کی جو پکچرز ہیں, دا مشی خان شو, ادھر آپ فالو کر سکتے ہیں. سیم K2 TV آپ ٹائپ کریں گے انسٹاگرام پہ, وہاں فالو کر لیں. ایکس پہ K2 TV, وہاں پہ فالو کر لیں. اور ہمارا K2 TV کا جو آفیشیل یوٹیوب کا چینل ہے جس پہ سارے پروگرامز اپلوڈ ہو جاتے ہیں, وہ ہے سیم KAY2 TV ٹائپ کریں گے تو وہاں پہ بھی آپ سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن دبا دیں. اینڈ اور فیس بک پہ بھی آپ کر سکتے ہیں. آئی تھنک مور دین 2.2 ملین فالوورز ہیں K2 TV کے پیج پہ, اس کو بھی آپ فالو کر سکتے ہیں. تو آ جاتے ہیں. آج زنیرہ نے سیالکوٹ سے فرمائش کی تھی قورمے کی. اب قورمہ میٹ کا بھی بنتا ہے, چکن کا بھی بنتا ہے. ویسے قورمہ ناظرین زیادہ تر جو اچھے دنوں کی جب اچھا ہوتا تھا مٹن قورمہ, ہائے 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 ہائے, لیکن 2200 روپے کلو ہے, بہت ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا. بٹ آپ سب سے ایزی جو ہے وہ چکن قورمہ ہے. اس کا یہ بھی ہے کہ ہر کوئی افورڈ بھی کر سکتا ہے. دوسرا یہ کہ جلدی بن جاتا ہے. سو آج سمپل والا, اس میں کوئی جو ہے دو رائے نہیں ہوگی کہ اس میں بہت لوازمات ڈلیں گے. بہت میں نے سمپل والا رکھا ہے اس دفعہ. اور یہ دیکھ لیں, 1 کلو کے برابر, ایک کلو کی چکن ناظرین نہیں ہوتی ہے, سوری, 1.25 کلو کی اور 1.5 کلو کی ہوتی ہے. یہ چکن میں نے چھوٹے پیسز میں 16 پیس کروا لیں یا 18 پیس کروا لیں. بہت سارے لوگ 20 پیس بھی کرواتے ہیں, اپ ٹو یو. اس میں 1 کپ کے برابر دہی ڈلے گا, حسب ذائقہ نمک ڈلے گا, کوٹا ہوا لہسن ادرک 2 ٹیبل سپون ڈلیں گے, ہری مرچیں ڈلیں گی, اور ساتھ میں یہ آپ دیکھ لیں یہ قورمہ مسالہ ہے. ٹھیک ہے, قورمہ مسالہ کسی بھی کمپنی کا 200 گرام ملتا ہے اور 100 گرام ملتا ہے. اب یہ کیونکہ آلموسٹ 1.25 کلو کے برابر چکن ہے تو اس میں 100 گرام مسالہ بہت ہے. 200 گرام اگر آپ اس میں ڈالیں گے تو بہت زیادہ مرچیں اور بہت نمک ہو جائے گا. اب کیونکہ بہت ساری خواتین جو ہیں وہ گھر میں بھی قورمہ مسالہ اپنا بناتی ہیں, تو آپ اپنے حساب سے ڈالیے گا. یہ ہے. اور 1 کپ تیل ہے. 1 کپ تیل اس لیے بیکاز ہم اس میں دہی بھی ڈالیں گے, تو دہی میں بھی چکناہٹ ہوتی ہے, تو بہت آئلی بھی نہیں ہونا چاہیے. سب آپ اس کو کریں نان, چپاتی, ایون چاولوں کے ساتھ, اٹس اوکے. اور اوپر ہم اسے ہرے دھنیا کے ساتھ گارنش کریں گے. گرم مسالہ میں نہیں ڈالتی بیکاز اے لاٹ آف پیپل ان کو برننگ کی وہ ہوتی ہے, شکایت ہوتی ہے, تو وہ بے شک آپ سائڈ پہ رکھ لیں, جس نے اپنی مرضی سے ڈالنا ہے وہ ڈال لیں. ایک ساتھ میں کاولر بھی ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. مسز کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک. مسز محمود بات کر رہی ہوں کراچی سے. مسز احمد فرام کراچی. مسز محمود. اچھا, آئی ایم سوری, مسز محمود فرام کراچی. کیسی ہیں مسز محمود؟ میں ٹھیک ہوں. آج آپ ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں. زبردست آپ نے سوٹ پہنا ہوا ہے. مجھے بھی ایسا سوٹ دے دو کراچی. جی جی بالکل, میں الٹا آپ سے کہنے والی تھی مجھے دے دی. بہت میں آپ کو بہت دے. تھینک یو. آپ سے مذاق کرنے کا برا نہ لگے تو کہہ دینا بھائی, ہماری عادت ہے, ہم پیار سے ضرور مذاق کرتے ہیں. نہیں انشاءاللہ ضرور. ابھی ہمیں ایک پروموشن انشاءاللہ جلد مارکیٹنگ والوں سے بات چیت ہو رہی ہے, شروع کریں گے, جس میں آپ جو ہے آپ کو تحائف بھی موصول ہوا کریں گے. کل آپ کا پروگرام چلا گیا, مجھے خیال آیا کہ آج صبح ہماری مکسی آتی ہیں. ابھی میں نے صبح ٹائم دیکھا, میں نے کہا آج جمعرات ہے, مکسی کو جلدی سے فون ملا دیں. ارے تھینک یو. میں ہوتی ہوں آپ کے ساتھ بدھ جمعرات, جمعے والے دن ہوتی ہوں مسز محمود. میں نے سنا تھا تو اس دن آپ کے ٹائم کا انتظار کر رہی ہوتی ہوں, آپ آئیں اور آپ کو ہم کال کریں. آپ نے لائبریری کا پوچھا تھا لاہور کے اندر. کیا پوچھا؟ لائبریری کا. اوکے, لائبریری کا بتائیے. جنا لائبریری کا آپ نے پوچھا تھا. اوکے, لاہور میں. جنا لائبریری لاہور میں. اوکے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. چلے اپنا خیال رکھنا. اور وہ میں آپ کو ریاض ٹائپ کا کہا تھا,
वो A1 टीवी पे फरा के प्रोग्राम में आते थे। कौन? ATV पर। तो सॉरी, ATV पे आते थे? हाँ, फरा के प्रोग्राम में फरा करती थी। फरा का, अच्छा क्या नाम है उनका? रियाज शाहिद। रियाज शाहिद। और वो क्या करते हैं? तो इस्लामी कॉलर है, रूहानी इस्लामी कॉलर। स्कॉलर है, ओके। रियाज शाहिद। यहाँ जरूर बुलाइएगा उनको अपने प्रोग्राम में। कॉलर। और हमारी वो जो आती हैं दूसरी अपनी सिद्ध नबी के क्या नाम करना उनका भूल गई है, डॉक्टर फैसमत और डॉक्टर साजिद भाई हमारे सजाद, डॉक्टर सजाद। इंशाल्लाह डॉक्टर सजाद को भी जरूर बुलाएंगे, जरूर बुलाएंगे इंशाल्लाह। बस इंतजार रहेगा, मैं तुम्हारे टाइम का प्रोग्राम के इंतजार में होती हूँ। इंशाल्लाह। ओके बेटा, थैंक यू मिसेस महमूद, सो स्वीट ऑफ यू, लॉट्स ऑफ लव टू यू। नाज़रीन, कभी कभी एक घोड़ा अंदर से निकलता है थोड़ी देर के लिए, फिर मैं उसको दबा देती हूँ। मैं कहती हूँ एवं कहेंगे आप लोग, अंग्रेजी झाड़ रही हैं आप। ओके, 2 टेबल स्पून लहसुन अदरक मिक्स करके। अच्छा, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि प्याज के बगैर कैसे बन जाएगा कोरमा? बन सकता है। हम लोगों को इतनी आदत है माफ़ कीजिएगा कि प्याज लहसुन अदरक हर चीज़ में डालना है। आप ये करके देखें, इसमें सिर्फ लहसुन अदरक कुटा हुआ 2 टेबल स्पून डालें और उसके बाद जो बाकी लवाजमात हैं उसके बाद हम चिकन को डाल के भूनेंगे। एक दफ़ा प्याज नहीं भी डालेंगे, डजंट मैटर। कई रूल बुक में नहीं है कि आपने हर चीज़ में प्याज लहसुन अदरक मिक्स डालना है, नॉट नेसेसरी। ट्राई करके देखें, जिनको नहीं अच्छा लगा वो दूसरी दफ़ा प्याज ऐड कर लें। लेकिन अगर आप कोरमे में प्याज ऐड करते हैं तो उसको ब्लेंड करके, यानी उसको बिल्कुल जो है ना क्या करेंगे, पेस्ट बना के डालें। वो मोटा मोटा प्याज वो कोरमे में मज़े का नहीं लगता। हाँ, इसके ऊपर आप कर ये सकते हैं कि प्याज को भून के सुनहरा गोल्डन करके आप अलहदा से किसी पेपर पे रख दें ताकि उसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। उसके बाद जब आप सर्व कर रहे हो कोरमे को तो उसको अच्छी तरह हाथ से भोरा करके ऊपर से आप उसको जब आप सर्व कर रहे हो उसको डाल दें। दैट इज़ द राइट वे। वरना मोटी मोटी वो उसके जो ग्रेवी है उसके अंदर वो पीसेस आना मज़ा नहीं आता। हमारे पास इसका फ्राई प्याज नहीं है, चले मैं कर भी लूँगी, डजन में 2 मिनट लगते हैं, करके ऊपर डाल देंगे। एक हमारे साथ कॉलर हैं, ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाए तो इसके साथ मैं चिकन डाल दूँगी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, ताहर सैयद बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। ताहिरा सहर, ओके। सहर कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल ठीक, आप ठीक है? आप यू आर लुकिंग वेरी फ्रेश टुडे। थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक्स अ लॉट। सुबह सुबह अच्छा, आज नींद में एक्चुअली कल मैं रात को 11 बजे सो गई और मैं 4 बजे उठी हूँ। मैंने कहा मैं तो बहुत जल्दी उठ गई, फिर मैं दोबारा सो गई। फिर उसके बाद अच्छा, जब नींद पूरी हो तो इंसान के फेस पे फ्रेशनेस आती है। थैंक यू सो मच। बिल्कुल बिल्कुल। मिशी खान, मुझे आपसे एक रिक्वेस्ट करनी थी जी। आप को मैं इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करती हूँ, टिकटॉक भी आपके देखती रहती हूँ, तो आप प्लीज ये भी रिकमेंड करें कि यहाँ पे अगर स्किन के डॉक्टर्स कौन से अच्छे हैं, किसके पास जाना चाहिए, क्योंकि आपको बिल्कुल भी आप नहीं कर सकते, रिलाई नहीं कर सकते किसी भी जगह पे जाके, आप सेटिस्फाइड फील नहीं करते हैं कि आप कोई भी स्किन का ट्रीटमेंट करवा रहे हैं तो वो सेफ है या नहीं है। ओके। तो आप लोग अगर रिकमेंड करते हैं तो थोड़ा सा हमें ट्रस्ट होता है कि अगर आप कह रहे हैं तो ये ठीक होगा, ये जगह ये डॉक्टर ठीक होंगे। सही। तो प्लीज स्किन के लिए भी कुछ रिकमेंड कीजिएगा किसी अच्छे डॉक्टर को। और इस्लामाबाद में क्योंकि कुछ लोग, बहुत से लोग यहाँ पर ऐसे हैं जो कि नियमित हुए कराची से या किसी और शहर से। अच्छा, तो फिर अच्छा, कराची में भी आपको बताऊंगी, आप इस्लामाबाद रहती हैं ना? देखिए, मैं सिर्फ अपने शो को प्रमोट करने के लिए या किसी भी ब्रांड को प्रमोट करने के, अनटिल अनलेस मुझे उनका पता हो, मैं कभी भी नहीं, चाहे मुझे पैसे भी ऑफर कर रहे हो, मैं मना कर देती हूँ, साफ बात है। तो सहर, इस्लामाबाद में अभी तक मैंने जिनके साथ मेरा लिंक हुआ है या उनको मैंने जाके विज़िट किया है या उनके ऊपर मैंने हाइड्रा फेशियल लिया है, वो अभी तक वो एग्जैक्टली आपको बताएंगी। अगर आपको उस चीज़ की ज़रूरत नहीं होगी तो वो खामखा नहीं आपसे कहेंगी ये भी करवा लें वो भी करवा लें। आपकी एग्जैक्ट जो चीज़ होगी उस पर आपको गाइड करेंगी। वो हैं डॉक्टर नदा हसन, जो मेरे शो पे भी आ चुकी हैं, आपने उनका सुना होगा। इंस्टाग्राम पे भी आप उन्हें फॉलो कर सकती हैं, मेरी रील भी है उनके अकाउंट के ऊपर। जी जी। तो अगर आपने कोई स्किन के हवाले से, वो एग्जैक्ट आपको बताएंगी, ना वो एक्स्ट्रा बात करेंगी कि यूँ है वो है, कन्विंस नहीं करेंगी। अगर आपको ज़रूरत होगी किसी फेशियल या किसी ट्रीटमेंट की तो वो आपको बता देंगी। तो अगर आपने जानना है तो उनके पास ज़रूर विज़िट करें।
जी जी बिल्कुल ठीक, थैंक यू सो मच। थैंक यू। कोई है स्किन का प्रॉब्लम है आपका? जी जी, स्किन के आपको पता है आजकल इतनी डल स्किन हो जाती है, और फिर ये होता है कि बहुत सारे मार्केट में ऐसे फेशियल्स हैं, बहुत सारे ट्रीटमेंट है, अब क्या किया जाए, कहाँ से शुरू किया जाए, तो कुछ समझ में नहीं आता। नहीं, आप अब इसके बारे में बिल्कुल देखिए, जितना आप ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं ना थिंकिंग अबाउट द स्किन और द हेयर, उतना ज़्यादा उन स्किन को और बालों को पता चलता है अच्छा भाई ये मेरे लिए बहुत परेशान है, तो परेशानी में और चीज़ें ख़राब होती हैं। लेकिन कंसल्टेशन के लिए ज़रूर जाइएगा, वो आपको अच्छा गाइड ज़रूर कर देंगी। जी जी बिल्कुल, ठीक है ना? थैंक यू सो मच। अच्छा, आज के सवाल का जवाब, पाकिस्तान की सबसे बड़ी लाइब्रेरी कौन सी है? जी, जिना लाइब्रेरी लाहौर में। जिना लाइब्रेरी लाहौर। ओके, ठीक है, ठीक है। और कुछ पूछना चाहेंगी? आप जो स्टार्ट लेती हैं सॉन्ग से, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है, उसमें आपका जो भी एक्ट होता है लाइटली सा, वो बहुत ज्यादा जो है ना वो बूस्ट अप कर देता है मॉर्निंग को, और बहुत अच्छा लगता है जब आप जो है ना वो परफॉर्म करती है हल्का फुल्का सा। थैंक तो यू। बस इसी तरह कीप इट अप, आप माशाल्लाह बहुत अच्छा शो करती हैं, और अल्लाह आपको तरक्की दे। आमीन। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया आपका। कभी भी कोई सवाल या कोई गाइडेंस लेनी हो, मोर देन वेलकम टू कॉल। थैंक यू जी, थैंक यू, थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया आपका प्यारी सी कॉल का। नाज़रीन, बात दरअसल ये, हम लोग, मैं भी आपको ये ज़रा अच्छा, इनसे सहर से बात करते करते हुए मैंने लहसुन अदरक ब्राउन यानी गोल्डन हो गया था, उसके अंदर मैंने चिकन शामिल कर दी। अभी आपने इसको ज़्यादा एक दफ़ा चम्मच चला लिया, अब इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर और इसके अंदर वो भाप होगी, उससे हमेशा चिकन जो है सॉफ्ट हो जाती है। मैं हमेशा ये कहती हूँ। आ जाते हैं वापस गाइडेंस पे। या किसी, आपने दिन में 3 लोगों की अगर बात सुननी है ना, गौर से सुना करें। हम लोग कंसंट्रेशन हमारी बिल्कुल ज़ीरो हो गई है। आपसे कोई बात कर रहा होता है तो आप फ़र्ज़ करें, मैं तो उठा के फ़ोन किसी के मुंह पे मारूंगी या मैं बात ही ना करूं उससे। आप बात कर रहे हैं बड़ी इंपॉर्टेंट, दूसरा यूं फ़ोन पे लगा हुआ। भाई इतना कौन सा आप, कोई आपका वो डोनाल्ड ट्रंप का चल रहा है, क्या कहते हैं, पोलिंग चल रही है, या आपकी कोई कैंपेन चल रही है कि आप इतने बिजी हैं? सो ये बहुत ही एटिकेट और मैनर्स के ख़िलाफ़ है कि कोई बात आपसे कर रहा है और आपका ध्यान कहीं और है, और जो बात कर रहे हैं उसको भी ये समझना चाहिए अगर आपकी कोई बात नहीं इस तरह सुन रहा ना, उससे दोबारा बात करने की ज़रूरत ही नहीं, अनटिल अनलेस ही रियलाइजेस कि यार मतलब मैंने क्या किया है, ये बात क्यों नहीं कर रहा। बात करते में एक तो आई कांटेक्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। मेरे साथ कोई आई कांटेक्ट नहीं करता ना, मैं उनसे बात ही नहीं करती। आई कांटेक्ट से पता लगता है कि आया दूसरा सच बोल रहा है, झूठ बोल रहा है, मजाक कर रहा है, गुस्से में है। आई कांटेक्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। सो प्लीज़ ये चीज़ें ध्यान में रखें, और खाम खा पूरी दुनिया को अपना दोस्त ना बना लें जी, फलाना भी दोस्त है, धमाका भी दोस्त है। नोबडी इज़ योर फ्रेंड विदाउट अ रीज़न आज के ज़माने में। हाँ, कोई आपसे दोस्ती वैसे करे, पुराना कोई दोस्त हो बचपन का, वो अलहदा बात है, बट किसी ना किसी वजह से आजकल दोस्ती हो रही है, यू नो। अब इसमें हमने हरी मिर्चें, ये देखें बारीक चॉप की हुई हरी मिर्चें शामिल कर दिया। मैं आपको करीब से, क्योंकि आप इसका रिम देख रहे हैं उस वक्त से देगची का, ये देखें इस वक्त की सिचुएशन ये है। अब ये गोल्डन हो रहा है, थोड़ा सा और कुक होगा तो मैं इसमें डाल दूंगी दही। दही को थोड़ा सा फेंट के डालते हैं। एक अदद वक्फा, क्यों ले रहे हैं हम लोग वक्फा? कमर्शियल्स, नोट बका मेरा मूड बने। चलते हैं नाज़रीन, गाना बड़ा अजीब है लेकिन सॉरी, चलते हैं वक्फे पे। वेलकम बैक नाज़रीन, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है, वेलकम बैक। हम कमर्शियल ब्रेक पे गए थे। जो चिकन है वो काफ़ी भुन गई है, भुन हो गई है वो। अच्छा, इसके अंदर हम थोड़ा सा बचा लेंगे दही। एक कप डाला और हमने इसको ये किया। इसके बाद हमने जो 100 ग्राम सिर्फ जो ये मसाला है, कोरमा मसाला, ये शामिल किया और इसको आपने अच्छी तरीके से हिला लिया। अब इसको 2 से 3 मिनट सिर्फ हमने, और इसके बाद इसमें थोड़ा सा 2 से 3 कप पानी डालेंगे और हमारा कोरमा इंशाल्लाह ताला बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा। नान डिबो के खाइए। इसमें मैंने 1 टीस्पून नमक डाल रही हूँ, बस, ज़्यादा नमक भी नहीं अच्छा होता। और ये जो थोड़ा सा दही मैंने बचाया ना, इसमें हम प्यारा सा रायता बनाएंगे, जिसमें हरा धनिया, टमाटर, हरी मिर्चें, खीरा और क्या कहते हैं प्याज होगा, थोड़ा बारीक चॉप किया हुआ,
اور اس کے اندر آپ نمک, کالی مرچ اور دڑا مرچ جو ہے وہ ڈال دیں. ٹھیک ہے, اب میں آپ کو رم آپ دیکھ رہے ہیں نا, کوئی بات نہیں, میں آپ کو یہ تھوڑا سا کوک ہو جائے اس کے اندر. مزہ آ گیا ناظرین, خوشبو جو آ رہی ہے یہ دیکھیں, دس از دی خورما. اچھا, حیدرآباد دکن انڈیا میں چکن قورمے کو چکن خورما بولتے ہیں جی. یہ تھوڑا سا کوک ہوگا, اس میں 1.5 سے 2.25 گلاس پانی ڈالیں گے, ہلکی آنچ پہ آرام سے بھکا بھک بنتا رہے گا. ٹھیک ہے ناظرین, آج کے لیے ایک اسٹیپ ہے, آج کی رات مزہ حسن کا. یہ میں اس لیے آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ ایکسرسائز میں جتنی خواتین ہیں اکیلے میں, بے شک آپ کمرے میں, دس از ویری گڈ فار دا لک, یو نو. لک جو ہے یعنی لک پتلا پتنگ والا, یہ جو ہے آپ کے جو ہینڈلز ہیں اس کے لیے بہت اچھا سٹیپ ہے. تو اس لیے میں نے کہا کہ یہ میں, لیکن دوسری طرف سے کیسے کریں گے, یوزلی رائٹ ہے, دوسری طرف سے آج مزہ حسن, ہاں ادھر سے بھی ہو جائے گا. تو یہ کریں, یہ آپ کے اس جگہ کے لیے بہت زبردست ہے ایکسرسائز کے پوائنٹ آف ویو سے. اب ناظرین کر کے دکھانا پڑ جاتا ہے یہ تھوڑا. واہ, ویسے چکھنا نہیں چاہیے, ممی سخت بنا کرتی ہیں, لیکن اب کیا کریں. نیمک چیک کر لیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اوہ واہ, بہو کے ہاتھ میں جادو ہے, لیکن بہو جو ہے اکیلی ہے, بہو نہیں ہے کسی کی, خود ہی سے بہو بنی ہوئی ہے. ایک ہمارے ساتھ کالر ہے, ان سے بات کرتے ہیں, اس کے بعد آپ کو آج جو ہے خوبصورت میوزک ویڈیو دکھانا ہے. ون آف مائی فیوریٹ, میرے بہت فیوریٹ ہیں سنگر عاطف اسلم اینڈ آبدہ پروین. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم جی. ہیلو, حافظ صاحب ہیں آج ہمارے ساتھ. حافظ صاحب لگتا ہے اسٹیپ دیکھ کے نا سکتے میں چلے گئے. انہوں نے کہا کہ کال, اچھا ہے ہمارے ساتھ کالر. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسی ہیں, کون بات کر رہی ہیں؟ میں ٹھیک, آپ سنائیں. میں ٹھیک ہوں, شکر الحمدللہ, ٹھیک ٹھاک. کون بول رہی ہیں؟ جی میں شبانہ بول رہی ہوں اسلام آباد سے. شبانہ جی فرام اسلام آباد. کیسی ہیں آپ شبانہ جی, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک, آپ سنائیں ٹھیک ہے؟ بس شکر الحمدللہ, تھینک یو. کیا ماشاء اللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں, آپ کا شو بہت پیارا ہے. تھینک یو, بہت بہت شکریہ آپ کا. ہاں جی, میں نے یہ نا اسکن کے بارے میں نے بھی پوچھنا تھا, ابھی آپ نے بتایا ہے, وہ ڈاکٹر بھی آئی تھی اس دن. جی بالکل آئی تھی. ہاں, تو ذرا مجھے کائنڈلی دوبارہ بتا دیں وہ کہاں رہتی ہیں, اور میں نے وزٹ کرنا. میم ان کا, آپ سوشل میڈیا استعمال کرتی ہیں؟ جی. اچھا, آپ ڈاکٹر ندہ حسن کریں گی نا تو ان کی ساری ڈیٹیلز آ جائیں گی. F10 میں وہ بیٹھتی ہیں, اور شام کو آئی تھنک 4-5 بجے سے لے کے 7 بجے تک ہوتی ہیں وہ. ٹھیک ہے, تو آپ ان سے گائیڈنس لیں. کوئی آپ کا ایشو ہے اسکن کے حوالے سے؟ جی میری اسکن تھوڑی ڈل ہے, اور اوپر یہ براؤن تل نہیں ہوتے جو. اچھا, فریکلز. جی مسے نہیں کہیں گے, فریکلز ہوتے ہیں, چھوٹے چھوٹے دھوپ کی وجہ سے نکل آتے ہیں. ہاں جی, یہ بہت زیادہ ہیں. جی, تو آپ ضرور جائیے. دیکھیں ضروری نہیں ہوتا انسان نے کچھ کرانا ہو, ایسی جگہ پہ جا کے انسان ریفریش ہو جاتا ہے, اور لیڈیز ہوتی ہیں, گپ شپ لگتی ہے تھوڑی, وہ آپ کو صحیح گائیڈ بھی کر دیں گی, اینڈ ایک انسان ریوائٹلائز ہو جاتا ہے. جی, میرے بیٹے کی شادی ہے نا نومبر میں, تو میں نے کہا ذرا. ہاں بالکل. دیکھیں ضروری نہیں کہ صرف دلہن کو اچھا لگنا ہوتا ہے, سب کا اچھا لگنے کا حق ہے. آپ ضرور جائیے ان سے اور کنسلٹیشن کریں. وہ ہمارے شو کا بھی ذکر کر دیجیے گا تو آپ کو اچھا ڈسکاؤنٹ بھی مل جائے گا. ٹھیک ہے نا, ضرور. تو باقی یہ کہ کوئی فرمائش ہے آپ کی؟ میری فرمائش یہی ہے کہ ماشاءاللہ آپ کو اللہ زندگی تندرستی دے, صحت والی, اللہ آپ کو کامیابیاں نصیب کرے. تھینک یو. اللہ آپ کے شو والے جتنے بھی ہیں, اللہ سب کو کامیاب کرے. آمین سب آمین. بہت بہت شکریہ آپ کی پیاری دعاؤں کا اور کال کا. ناظرین, now we're going to آج کی رات. چلے ناظرین, میرے دماغ پہ چڑھا ہوا ہے گانا, سوری معاف کیجیے گا. چلتے ہیں, عاطف اسلم آبدہ پروین کا جو ہے سانگ سنتے ہیں, اس کے بعد جائیں گے بریک پہ. بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے آج زبردست سے ہیئر ٹرانسپلانٹ سرجن ہیں ڈاکٹر رانا عرفان, پریزیڈنٹ HRSP, famous for bringing international hair transplant workshop to Pakistan. So, song سنیں.
جی ناظرین ویلکم بیک, واپس آ چکے ہیں. آج جو ہے زنیرہ نے سیالکوٹ سے فرمائش کی تھی قورمے کی, چکن قورمے کی, اور وہ تو بن رہا ہے. اگر آپ سے مس ہو گیا ہے تو رات میں دوبارہ آپ شو دیکھ سکیں گے 9:30 بجے. میرے ساتھ آج بہت ہی زبردست مہمان ہیں جو کہ اس وقت مرد حضرات, خواتین, ٹین ایجرز, ان کا بڑھتا ہوا مسئلہ جو ہے بال گرنا. سو بال گرنے کے حوالے سے آج ہمارے ساتھ ہیئر ٹرانسپلانٹ سرجن ہیں, پریزیڈنٹ ہے HRSP, famous for bringing international hair transplant workshop to Pakistan. زبردست سے ڈاکٹر رانا عرفان. السلام علیکم. السلام علیکم. کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ میں ٹھیک ہوں. خیریت سے؟ بالکل ٹھیک. ویلکم آن دا شو. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ. میرے خیال میں آپ کے پاس روز صبح لوگ جو ہے نا اسی حوالے سے بال گر رہے ہیں, ختم ہو رہے ہیں. مطلب بہت ایک ہمارا یہ بہت پرابلم سوسائٹی کی بنتی جا رہی ہے. بہت بڑا ایشو ہے اور ہم اس کو ایڈریس بھی کرنا چاہتے ہیں. اور ایک بہت ساری متس ہیں جو لوگوں نے پھیلائی ہوئی ہیں کہ بال جب گرنے لگ جائیں تو رکتے نہیں ہیں. یہ رک جاتے ہیں بالکل, بٹ اس کے لیے یو نیڈ ٹو گیٹ پراپر ٹریٹمنٹ. اور کبھی بھی کوئی بھی کام کرنے سے پہلے, جیسے ہم علاج کرنے سے پہلے ہم کہتے ہیں اس کی تشخیص ضروری ہے, جس کو ہم ڈائگنوزز کہتے ہیں. اور ڈائگنوزز کے بغیر اس کا ٹریٹمنٹ بنتا بھی نہیں اور صحیح ہوگا بھی نہیں. تو ہمیں جو اس کے اوپر جو سب سے زیادہ ضروری ہے اس ڈاکٹر کو ڈھونڈنا چاہیے who is properly qualified in hair transplant surgery. hair transplant surgery ایک بہت بڑی فیلڈ بن گئی ہے in the whole world because volume بہت ہے. آپ ہر دوسرے بچے کو دیکھیں کہ بال گر رہے ہیں. اینڈ what I see is last Saturday کو میں نے کوئی 17 بوائز ایسے دیکھے ہیں جو لیس دین 20 تھے اور ان کے بال گر رہے ہیں. اور ان کا ٹریٹمنٹ بھی ہو سکتا ہے اگر وہ چاہیں گے کہ ہمارے بال نہ گریں, بیکاز اٹ از ناٹ ہیئر لاس, اٹ از پرسنالٹی لاس. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, ساری عمر آگے پڑی ہوئی ہے اور وہ بالڈ ہو جائیں, ان کی تو پرسنالٹی ہی خراب ہو جاتی ہے. ایک تو گو ان اسٹریسز, سوری معاف کیجیے ڈاکٹر صاحب, ایک تو بائی چوائس ہوتا ہے نا ڈاکٹر صاحب, کوجیک کی طرح کہ بائی چوائس آپ نے جو ہے بالڈ ہیں. لیکن کچھ لوگ نہیں اگر ہونا چاہتے اور ان کے ہیئر لاس اتنا ریپڈلی ہو جائے تو آئی تھنک مرد حضرات کا ایک ہوتا ہے کہ یار آگے شادی بھی ہونی ہے, 10 اور چیزیں ہیں. اور ایک مین مجھے لگتا ہے بال اور سکن جو ہے وہ ایک مین پرسنالٹی کا جز ہے بہت بڑا. اس کے حوالے سے یہ ضرور بتائیں کہ ینگسٹرز میں آج کل اولڈر جنریشن سمجھ میں آتی ہے, چلیں جی جینیٹک ہے, ہیئر لاس ہے, ایج ہے, جو ینگ جنریشن ہے جو کہ 17 سال سے اوپر کے جو, ان میں کیا وجوہات ہیں؟ ہم ان کو نا وہ ایکچولی 2 حصوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. ون از میل جینڈر لاس, ادر ون از فیمیل جینڈر لاس. ہم کہتے ہیں فیمیل کو سیپریٹ کر دیں, میل کو سیپریٹ کر دیں, بیکاز میل کے اندر کنڈیشنز اور اس کی ریزنز ڈفرینٹ ہے. جیسے میں کہتا ہوں 95% آف دی میل جینڈر لاس از جینیٹک لاس, جینیٹک فیملی کا لاس ہے. آپ اس کو کسی چیز سے لیبل نہ کریں until unless کہ ہم اس کو ڈائگنوز نہ کر لیں کہ یہ ادر دین فیملی ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت چھوٹے بچے ہیں وہ آ رہے ہیں. اب کیوں ہو رہا ہے چھوٹے بچوں میں؟ ریزنز بیہائنڈ ڈفرینٹ ہو گئی ہیں, کیا چینج ہو گئی ہیں. جیسے میں کہتا ہوں نمبر 1 ریزن ہے سلیپنگ ڈس آرڈر. سائنٹیفکلی ہم کہتے ہیں ہارمونل بیلنسنگ کرنے کے لیے, پوری باڈی ہارمون کے اوپر ہے, بیلنسنگ کرنے کے لیے آپ کو اس کی پراپر ٹائم پہ سلیپ ضروری ہے. بچوں کے لیے اسپیشلی ان کی ایکسرسائز ضروری ہے. وہ دونوں چیزیں ختم ہو گئی ہیں. اینڈ آف کورس اس میں ڈائٹ کا بڑا رول ہے اور وہ بھی ختم ہو گئی ہے. ساری چیزیں چینج ہو گئی. دیٹس وائی دی اسمال کڈز لائک 17, 18, 19, 20 والے بہت زیادہ بالڈ ہو رہے ہیں. اینڈ ان کو کوئی گائیڈ کرنے والا بھی نہیں ہے. اینڈ سپر آن دیٹ از کہ ہمارے معاشرے میں جس چیز کی جو کسی کی کمزوری ہو اس کا بینیفٹ اٹھانے والے بہت زیادہ ہوتے ہیں اور ان کو مس گائیڈ کرتے رہتے ہیں. اینڈ ہمارے پاس پہنچنے سے پہلے وہ میکسیمم بالڈ ہو چکے ہوتے ہیں. ہم ان کو ہیئر ٹرانسپلانٹ بھی نہیں کر پاتے. بیکاز کیوں نہیں کر پاتے؟ ڈونر ایریا لمیٹڈ ہے جو پرماننٹ رہے گا. یہ بات انڈرسٹینڈ کرنے کے. تو بچوں کو میں ہمیشہ کہتا ہوں, میں بہت زیادہ ویڈیوز بھی کرتا ہوں اس کے اوپر, کہ میں کہتا ہوں کہ ارلی ہیئر فال میں پراپر کوالیفائڈ ہیئر سرجن کے پاس جائیں جو آپ کا ٹریٹمنٹ کرے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ میں ضرور بتا دوں, ڈاکٹر صاحب کے کہنے کا مطلب ہے جب آپ کو فیل ہو رہا ہو کہ آپ کے بال گرنے زیادہ شروع ہو گئے ہیں
اور آپ کے گنج پن جو ہے وہ دکھنے لگا ہے, اسی وقت آپ کو سرجن کے پاس جانا چاہیے, بجائے اس کے جب آپ لیٹ ہو جاتے ہیں تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈونر ایریا ہے اور اس میں اگر اور کم ہو جائیں گے تو ان کا ٹرانسپلانٹ کرنا ناممکن ہو جاتا ہے. اسی لیے وہ آپ کی بات کو میں آگے بڑھاتا ہوں, بیکاز آپ نے دیکھا ہوگا جب ہیئر فال ہوتا ہے یہ گرنے لگ جاتے ہیں اور پیچھے سے بھی کم ہونے لگ جاتے ہیں جی, یعنی بالڈ ایریا کیپس آن انکریزنگ ود دی ایج. 20 سے گرنے لگے 80 سال تک گرتے رہے, وہ بڑھتا رہے گا, ڈونر کم ہوتا جائے گا, تو ہم بال لیں گے کہاں سے؟ یعنی آپ سمجھیں ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے, سپلائی بھی کم ہوتی جا رہی ہے. تو ہمیں وی نیڈ ٹو ایڈریس دیٹ ایشو, اور اٹ از ویری ایزی. جسٹ چاہیے کیا؟ آپ کی کمٹمنٹ چاہیے. آپ ہمیشہ, جیسے ایجوکیٹڈ کلاس کو میں ہمیشہ کہتا ہوں, چونکہ میرے پاس زیادہ ایجوکیٹڈ لوگ آتے ہیں, میں ان کو ہمیشہ کہتا ہوں یار ایک دفعہ کسی امریکن ڈاکٹر کو بھی سرچ کر لیا کریں وٹ ہی سیز آن دس ہیئر فال ایشو, وہ کیا کہتے ہیں. وہ اس لیے کہ ہمارے لوگ اتنا نہ نالج گین کرتے ہیں, نہ لیتے ہیں, نہ پڑھتے ہیں, نہ کسی کی جان چھوڑتے ہیں. وہ خام خواہ کی باتیں مطلب پھیلاتے رہتے ہیں جس سے بچوں کا نقصان ہو رہا ہے. وہ اس لیے نقصان ہو رہا ہے کہ ان کو غلط گائیڈ کرتے ہیں, غلط ٹریٹمنٹ بتاتے ہیں, ان سے پیسے بھی لے لیتے ہیں, 4-4 5-5 سال بیچارے وہ اس کے اوپر لگے رہتے ہیں, اینڈ دے پاپ ان ٹو اس ود بگ بالڈ ایریاز. پھر ہم اس کا کوئی ہیلپ بھی نہیں کر سکتے. اچھا ڈاکٹر صاحب کے کہنے کا مقصد ہے کہ وہ پہلے ہی 10 جگہوں پہ جا کے کویکس اور ان کے پاس جی یہ کر لیں, یہ جڑی بوٹی کھا لیں, کرتے وہ جو ڈونر ایریا ہے وہ اور کام ہو جاتا ہے. جب تک آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ پھر زیادہ کچھ کر نہیں سکتے. کچھ نہیں کر سکتے. یہ ناظرین ضروری ہے, ہیئر فال جب شروع ہو تبھی اگر آپ پکڑ لیں آپ کا خرچہ بھی کم ہوگا, آپ کو فائدہ بھی ہوگا اور آپ سکسیسفل بھی ہوگا. آپ کی بات بہت 100% ٹرو ہے. میں کہتا ہوں کہ 2 روپے کا ٹریٹمنٹ ہے ہیئر فال کا, اس سے زیادہ وہ مہنگا ٹریٹمنٹ ہے نہیں, پوری دنیا میں ایسے ہے. اف یو گو ٹو دی پراپر ڈاکٹر, آپ دیکھیں گے, آپ کہیں گے اتنا سستا ٹریٹمنٹ, اتنا سستا ہے کہ اس کے پیسے ہی نہیں ہیں. آپ کہیں گے, میں کہتا ہوں ایک 400 روپے کی ٹیبلٹ ہے جو آپ نے مہینے کی ہے, مہینے کی 400 کی ہے, اور آپ اس سے ہیئر فال روک سکتے ہیں. اٹ از سو ایزی ان بوائز. اور وہ بٹ یو نیڈ ٹو گو ٹو دی پراپر ڈاکٹر. ہماری ایک ہیئر ریسٹوریشن سوسائٹی ہے, HRSP اس کا نام ہے, اور وہ پورے پاکستان میں ان کے ڈاکٹر ہیں. دے آر کوالیفائڈ, دے آر سینسیبل, دے وانٹ ٹو ٹریٹ دی ینگ جنریشن. آپ ان کو فائنڈ کریں, اپنے ایریا میں آپ کو مل جائیں گے, آپ ان کے پاس جائیں اینڈ دے ول بی ٹریٹنگ یو آن ہیئر فال. بیکاز ہر چیز کا ایک اپنا ڈاکٹر ہونا چاہیے. مجھے چیسٹ پین ہو رہا ہے, میں تو کارڈیالوجسٹ کے پاس جانا چاہیے مجھے, بالکل انسٹیڈ کہ میں کسی شوگر والے ڈاکٹر کے پاس پہنچ جاؤں, میں بھی وہ بھی میرا ایسا کوئی ٹریٹ کرنا شروع کر دے, یا میں اسکن والے کے پاس پہنچ جاؤں. تو مطلب میں پین مجھے چیسٹ میں ہو رہا ہے, میں اسکن والے کے پاس پہنچ جاؤں, تو اٹ ڈز ناٹ میک سینس. تو اس بندے کے پاس جائیں جو اس کا پراپر ٹریٹمنٹ کرتا ہے, جو اس کا ڈاکٹر ہے, جو ہیئر کا ڈاکٹر ہے, اینڈ یو کین فائنڈ دیم ایوری ویئر ان پاکستان, ہر کونے میں موجود ہوں گے. اگلی بات ہم فیمیل ہیئر لاسز پہ. ڈاکٹر صاحب آدمیوں پہ ایک چیز میں نے پوچھنی ہے, یہ کیا وجہ ہے کہ اگر فرض کریں کسی آدمی نے, 1-2 جاننے والے بھی ہیں, اور ایک پالیٹیشین, ابھی میں ایک فرنیچر ایکسپو پہ گئی تھی تو ایک پالیٹیشین, میں نام نہیں لینا چاہوں گی, وہ اب ان کا یہ ایریا تھا, یہ والا, یہ گول, اس پہ ٹرانسپلانٹ ہوا تھا, ادھر بال کی گروتھ تھی, ادھر جو ہے کچھ نہیں تھا. یہ کیا وجہ ہے؟ اور وہ ڈاٹس نظر بھی آ رہے تھے اور بہت زیادہ گیپ میں تھے, اکٹھے, مطلب وہ گھنا نہیں تھا, وہ فیل ہو رہا تھا. مطلب آپ ان کی شکل دیکھنے کے بجائے میں ان کے سر میں دیکھ رہی تھی. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. میں اس کے اوپر بہت, جب آپ مجھے سنیں گے یوٹیوب کے اوپر یا مطلب انسٹاگرام کے اوپر, آئی ایم کنسیڈر ٹو بی ویری رائٹ سائڈڈ ڈاکٹر. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ آپ اسی کام کے لیے اچھا ڈاکٹر چوز کریں. ڈونٹ گو ان آن دی کاسٹنگ اور پیسے اور یہ جی میں دوست ہوں, میرے سے کروا. اوکے ڈاکٹر صاحب, آپ کو یاد ہوگا ساجد حسن, ہاں اس نے بھی اپنے دوست سے کرایا تھا. بالکل, اس نے اپنے دوست کی کہ جی میں کر دیتا ہوں, مجھے آتا ہے. ان کا پورا یہاں سے آپ کو یاد ہوگا ہیڈ جو ہے. یس, اینڈ ہی واز ناٹ اے ڈاکٹر جس نے کیا تھا. وہ میری انفارمیشن یہ ہے کہ وہ ان کا کوئی پرسنل دوست تھا, اینڈ ہی واز ناٹ ایون اے ڈاکٹر جس نے ان کا کیا تھا. بٹ وہ ہی واز سفرر ایٹ دی اینڈ. کیوں؟ بندہ ڈائبیٹک ہے, بندہ الکوہلک ہے, بندہ
स्मोकर है, आप उसको हेयर ट्रांसप्लांट नहीं कर सकते। मैं इतनी वीडियोस कर चुका हूँ, आपने स्मोकर को हेयर ट्रांसप्लांट किया, एक भी बाल नहीं उगेगा। बट इट कौन करेगा ऐसे, जिसको पता होगा। एक बंदे को नॉलेज ही नहीं है हाउ टू डू हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी। आप महफिल में बैठे हुए हैं, मैं कहता हूँ अगर हेयर ट्रांसप्लांट नोटिस हो जाए, आपको पता चल जाए इस बंदे ने हेयर ट्रांसप्लांट किया, मैं कहता हूँ वो हेयर ट्रांसप्लांट नहीं है, वो तो उसकी बेइज्जती है बेचारे की, कि मतलब somebody is sitting in the महफिल और सबको पता चल जाए यार इसने ट्रांसप्लांट किया हुआ है। वो खराबी किस में है? उस डॉक्टर में है जिसने वो ट्रांसप्लांट किया। इट शुड नेवर बी नोटिसेबल। हाँ, मैंने मोस्टली कुछ बहुत अच्छे होते हैं, कुछ आप एकदम से देखते हैं आपको लगता है हेयर ट्रांसप्लांट हुआ। ये होना ही नहीं चाहिए। जो आपको नोटिस हो जाए, आप कहें इसके पीछे उस डॉक्टर की खराबी है, वो क्वालिफाइड नहीं है, वो ट्रेंड नहीं है, उसको सर्जिकल ग्रिप नहीं है, उसके पास टेक्निकल ग्रिप नहीं है, तो उसको नॉलेज ही नहीं है बेसिकली। तो ऐसे बहुत अच्छे अच्छे डॉक्टर हैं जिनके पास आप जाएंगे, मैं नहीं कहता कि वो मेरे पास ही आए, बट दे शुड बी गोइंग टू द एक्सपर्ट्स। इसके लिए आपको अच्छा डॉक्टर चुनना बहुत ज़रूरी है फॉर हेयर सर्जरी स्पेशली, बिकॉज आज के डे में, आज हमें 25 ईयर्स हो गए, 24 ईयर्स हेयर ट्रांसप्लांट करते हुए, बहुत ज़्यादा अच्छी सर्जरी है। आप कहेंगे इतने अमेजिंग रिजल्ट्स आते हैं, आप सोच ही नहीं सकते। तो ये चीज़ें जो आप कह रही हैं, ये तो हम 20 साल पहले सुनते थे, किसी को डॉट हो गए हैं, बट अगर आज भी डिज़ास्टर उसी तरह चल रहा है तो ये किसी का कसूर नहीं है, इसमें कसूर हमारा अपना है। हम अवेयरनेस नहीं लेते हैं, बिल्कुल सही, हम सर्च नहीं करते हैं, हम अच्छी जगह पे जाना नहीं चाहते हैं या जाते नहीं। अच्छा, ऐसी चीजों पे जो कि आपकी अपीयरेंस है उस पे आप बचत करते हैं, और गाड़ी आपने 70 लाख की रखी हुई है। यस, यू आर एब्सोल्युटली राइट। मुझे ये आज तक ये मंतक समझ नहीं आई कि जब आपको लोगों ने देखना है, चाहे आपके दांत हैं, चाहे आपके बाल हैं, उस पे खर्चा करते हुए आपको कंजूसी आ जाती है, स्पेशली बालों के ऊपर। ये तो आपकी पर्सनैलिटी है, आप जहाँ बैठे होंगे नोटिस हो रहे होंगे। बिल्कुल। तो ये आप समझे आपने अपने ऊपर एक और बुरा काम कर लिया। तो मेरे पास चूंकि ज्यादा फेमस हैं, ज्यादा रिपेयर केसेस आती हैं, इनको हम ठीक करते हैं, बट क्यों रिपेयर करें? पहली दफा आपने क्यों नहीं अच्छा कर डॉक्टर साहब, ये आपकी बड़ी जरूरत। डॉक्टर साहब, आपका स्टार साइन क्या है? किस मंथ में पैदा हुए थे आप? सजिटेरियन हूँ मैं। बस, फायर साइन है। तो सही बात कर रहे हैं, बिल्कुल। देखें, डॉक्टर को सीधी बात करनी चाहिए, घुमा फिरा के टाइम वेस्ट करना। यस, नहीं, मैं ये कहता हूँ कि आप दो चीजें हैं। देखें, एक हमारा प्रोफेशनल है, इट इज़ वेरी रेस्पेक्टेबल प्रोफेशनल। मैं उनको ये नहीं कहता हूँ कि डॉक्टर झूठ बोल रहे होते हैं, उनको नॉलेज नहीं होता, उनको नॉलेज गेन करना चाहिए। वो झूठ नहीं, मिसगाइड करना, इंटेंशनली करना क्राइम है। आप किसी एक मासूम है जो आपके ऑफिस में, अच्छा वो एजुकेटेड है, बड़ा है, छोटा है, बच्चा है, बड़ा है, ही इज कंसिडर्ड टू बी इनोसेंट पर्सन जो आपके ऑफिस में आ गया। हाउ कैन यू मिसगाइड हिम और मिसलीड हिम या ऑन मनी? पैसे के ऊपर कैसे आप झूठ बोल सकते हैं? ये बहुत बुरी बात है। बट ये कौन करेगा? बहुत सारे राइट साइडेड प्रोफेशनल हर जगह पे होते हैं, एवरीवेयर। ये दुनिया ऐसे तो नहीं चल रही ना, आप रॉन्ग राइट हर जगह पे होते हैं। डॉक्टर साहब, मुझे ये भी लगता है कि हमारी सोसाइटी में ना वो नहीं है एक दिमाग में बात कि रोज मुर्गी का एक अंडा खाएं। वो कहते हैं एक ही दफा मुर्गी हलाल कर दो और जान छोड़ो। यस, मतलब एक ही दफा पैसे लेके बेशक अच्छे रिजल्ट हो, मतलब इट्स नेवर अ नेक्स्ट, वी आर नॉट बिलीविंग इन द टर्म there is always a next time। हाँ, yes, मतलब आपने एक दफा दूसरे को, इतना लोग झूठ भी बोलते हैं, गलत बयानी, किसी की अपीयरेंस के साथ धोखा। मतलब मैं अभी तक कोई अच्छा काम किया था साजिद ने कि माशाल्लाह वो बच गया, उसकी तो ब्रेन तक नजर आ रहा था उस जख्म के अंदर, अगर आपने देखा हो तो। मतलब शुक्र है कि एवरीथिंग इज फाइन नाउ। उसको हम ब्लेम जो है ना किसी बंदे को करेंगे, ना वो साजिद हसन को करेंगे, बिकॉज ही इज एजुकेटेड पर्सन, ही इज डिसेंट वन। बहुत ज़्यादा हम सब लोग उनको पसंद करते हैं, एजुकेटेड बंदा है, डिसेंट है। ही शुड हैव डन सम सर्च ऑन दैट। बिल्कुल, वो 2-4 लोगों से मिलते और उनसे बात करते, बस दोस्ती। then he should have been going for surgery। डॉक्टर साहब, ये नाज़रीन आपको बता दूं, प्लीज़ इस तरह के प्रोसीजर्स में दोस्ती ऐसा नाता, बिल्कुल इसको साइड पे रखा करें। अपीयरेंस में दोस्ती नहीं आती, दोस्ती अलहदा होती है, अपीयरेंस और प्रोफेशनल चीज़ अलहदा होती है। Yes। So please consult a
फिजिशियन और एक्सपर्ट. डॉक्टर साहब आप आ जाते हैं सबसे, ख़वातीन के बालों का क्या चक्कर होगा डॉक्टर साहब? ख़वातीन के बालों को हम डिवाइड करते हैं फ्रॉम टीन एजेस, बच्चों से लेकर हम 50 प्लस की यंग लेडीज़ को डिस्कस करेंगे. हम कहते हैं जो बिल्कुल जो अनमैरिड यंग लेडीज़ हैं उनके डिफरेंट इश्यूज़ हैं. 3 मेजर इशू होते हैं. नंबर 1 ब्लड लॉसेस, जिसको हम एनीमिया कहते हैं, खून की कमी हमारी बच्चियों में बहुत ज़्यादा है, उनको एड्रेस करना चाहिए. नंबर 2 थायराइड डिजीज़, अगर इस एरिया के हैं, पोठोहार के हैं, तो उनमें थायराइड बहुत कॉमन होता है, उसको ट्रीट करना चाहिए, फिर हेयर फॉल ट्रीट हो जाएगा. नंबर 3 जो है ना हमने गायनी के हार्मोन बहुत कॉमन है. फीमेल को भी मैं कहूँगा, हमारी बच्चियों को और माँओं को स्पेशली कहूँगा कि लेट देम गो आउट, उनको एक्सरसाइज पे डालें. बच्चियों को कभी भी मेडिकेशन पे ना डालें. दिस इज़ माई एडवाइस टू यू. मॉडर्न डे साइंस में हर हार्मोनल डेफिशिएंसी या इनसफिशिएंसी का ट्रीटमेंट क्या है? रनिंग. आप बच्ची को 20 मिनट रनिंग, वो बाहर ना भी जाए, उसके रूम में उसे कहें 20 मिनट एग्रेसिव रनिंग करे या स्किपिंग कर ले. आपको यस आप कहेंगी उसको ट्रीटमेंट ही नहीं करना पड़ेगा, उसके हार्मोन ठीक हो जाएंगे, उसकी सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी. एंड इट इज़ वेरी इजी टू ट्रीट दैम. और फीमेल बच्चियों को मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारे यहाँ डॉक्टर उज़मा बड़ी मशहूर हैं इसमें, जो फीमेल हेयर लॉसेस को ट्रीट करती हैं. आप उनके पास जाएं. शी इज़ अ लेडी डॉक्टर और वो इसको ट्रीट कर रही है. स्पेशली फीमेल हेयर लॉसेस में बड़ा गैप है कि डॉक्टर नहीं ट्रीट करे, उसको एड्रेस ही किसी ने नहीं किया, और वो ट्रीटेबल है. मैं आपको बता रहा हूँ, बीइंग ए रेस्पॉन्सिबल पर्सन, मेरा ओपिनियन है हेयर ट्रांसप्लांट के अंदर पूरी दुनिया में लोग मुझे पसंद करते हैं और मेरा ओपिनियन माना जाता है. मैं आपको कहता हूं कि फीमेल हेयर लॉसेस में प्रोग्नोसिस, इलाज, रिजल्ट बहुत ज़्यादा है. 95% ठीक हो जाते हैं. से ज़्यादा है. यस यस. एक साल पहले गिरे हुए बाल फीमेल में, आई एम गिविंग दिस स्टेटमेंट ऑन टीवी, कि 1 साल पहले गिरे हुए बाल वापस आ जाते हैं ख़वातीन में, और वो उनको ट्रीट करना चाहिए. सर्जरी तो फीमेल में बहुत कम है, 2% मैं करता हूँ. जैसे सर्जरियाँ फीमेल में मैडम, वो जो डॉक्टर उज़मा का मैं बता रहा हूँ, वो बहुत करती हैं, लेकिन बड़ी एज की फीमेल आती हैं हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी के लिए. एक चीज़. दूसरी चीज़ है यंग मैरिड लेडीज़. मैं आपको बताऊँ इतना हेयर फॉल होता है. क्यों होता है? सब क्यों होता है? हाँ, वही बताने लगा हूँ. स्ट्रेसेस की वजह से. कैसी स्ट्रेसेस हैं कि हम कहते हैं हार्मोन ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन, ईस्ट्रोजन स्पेशली अप चला जाता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. जब प्रेगनेंसी डिसलॉज होती है, यानी मीन्स डिलीवरी होती है, उसके बाद या वो सर्जरी से हो या डिलीवरी से हो, हार्मोन एकदम कम आते हैं. नंबर 1 स्ट्रेस, जिसकी वजह से बहुत शेडिंग होती है. आप किसी भी फीमेल से पूछेंगे जो डिलीवरी के बाद, वो कहेगी 90 डेज बाद मेरे बाल गुच्छों के गुच्छे गिर रहे थे. उसको हम टीलोजन एफ्लूवियम कहते हैं. एंड इट इज़ ट्रीटेबल. ये टेम्परेरी लॉस है, सारे वापस आ जाएंगे. हमारी गायनाकोलॉजिस्ट को भी बताना चाहिए कि इसका ट्रीटमेंट मौजूद है. दे शुड सेंड दैट पेशेंट टू दी प्रॉपर डॉक्टर. वो खुद ना इलाज करें उसका, हमें पता है हाउ टू ट्रीट देम, और उसका इलाज मौजूद है. आगे स्ट्रेस क्या होता है? शी इज़ लैक्टेटिंग मदर. बड़ी बातें गौर की सुनने की हैं. ये नॉलेज कोई आम डॉक्टर नहीं दे सकेगा. लैक्टेटिंग मदर डॉक्टर साहब, मैं आपको बहुत सारी चीज़ें ये बताना चाहता हूँ कि आपने अगर मुझे बुलाया तो आप समझे एक बहुत हाई अप नॉलेज आपको मैं देने लगा हूँ, जो किसी को भी नहीं, 99% डॉक्टर्स को नॉलेज ही नहीं है. होता ये है कि वो लैक्टेटिंग मदर है, एक अगेन स्ट्रेस है. वो लैक्टेटिंग मदर नहीं समझ आएगा, दूध पिलाने वाली माएँ जो. हाँ. उसके बाद वो स्लीपिंग डिसऑर्डर में चली जाती है वो मासूम खातून. कैसे बच्चा जागता रहता है, वो जागती रहती है. उसकी डाइट डेफिशिएंसी हो जाती है. अगर खुदा न खास्ता सर्जरी के बाद इन्फेक्शन हो गया, एक अदर स्ट्रेस आ गई. ये सारी स्ट्रेसेस, फिजिकल, सर्जिकल, मेंटल, स्लीपिंग डिसऑर्डर, सारी मिलके उसके हेयर फॉल करती है. सबसे पहले क्या काम करती है? हेयर फॉल करती है. मैं तो हेयर की बात कर रहा हूँ ना, बाकी कोई और डॉक्टर करे. उनको दोज एवरीथिंग ऑफ देम जो हेयर फॉल हुआ है वो ट्रीटेबल है, बट यू नीड टू सी अ गुड डॉक्टर फॉर दैट, जिसको ये नॉलेज हो कि हाउ टू ट्रीट दैट हेयर लॉस, और वो ट्रीटेबल है, वो ट्रीट हो जाएगा. ये हमने बात कर ली बच्चों वाली ख़वातीन की. जो आगे चली जाती हैं, पोस्ट मीनोपॉजल में आ गई, उसमें हम कहते हैं जिन ख़वातीन के. डॉक्टर साहब प्लीज, सॉरी टू इंटरप्ट यू, इधर से
پوسٹ مینوپوزل. جی جی ایک سیکنڈ میں ذرا اردو میں, کیونکہ یہ وہ خواتین ہیں جن کو شاید دیکھیں اردو میں پوسٹ مینوپوزل ناظرین جو کہ تھوڑی ایج ہو جاتی ہے ان کی 45 پلس کی جو ہو جاتی ہیں, 45 پلس کی جو خواتین ہیں, یہ ان کے بارے میں آپ بتا رہے ہیں کہ ان کا جو بال گرنے کی وجوہات ہیں وہ کیا ہو سکتی ہیں ڈاکٹر صاحب پلیز. جن کے سائیکل بند ہو جاتے ہیں اور ان کی ہارمون پھر چینج ہونے لگ جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں ان خواتین میں جو عورتوں کے ہارمون ہیں جس کو ہم ایسٹروجن پروجسٹرون کہتے ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں. تو کیا ہوتا ہے, میل ہارمون بھی ہوتا ہے فیمیل میں, وہ اپنی جگہ پہ رہتا ہے, اس کی اپوزیشن جو فیمیل ہارمون ہے وہ کم ہو جاتی ہے, میل ڈومیننٹ کر جاتا ہے, وہ لاس کرے گا, ہیئر لاس کرے گا. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے, یا تو ہم ایسٹروجن دے دیں اس کو بڑا کر دیں, یا ہم وہ میل ہارمون کو کم کر دیں. وہ کیسے ہوگا ڈاکٹر صاحب؟ ہم میڈیسن کریں گے اور اٹ از ویری ویری ایزی ٹو ٹریٹ دیم, ویری ایزی. ڈاکٹر صاحب ایسٹروجن بڑھانے کے لیے بھی کر سکتے ہیں اور جو میل ہارمون کو کم کرنے میں بھی کر دیتے ہیں. ایک دوائی سے ہوگا کہ ڈفرینٹ پروسیجرز ہیں. دیکھیں ہم دونوں کر دیتے ہیں, لیکن ہم کیا کرتے ہیں ان کے فیمیل ہارمون کو نہیں چھیڑتے بیکاز اٹ کین کاز سم پرابلمز ان فیمیلز. بٹ ہم میل ہارمون کو کم کر دیتے ہیں. وہ کیسے ہوگا؟ وہ میڈیسن دیتے ہیں, دیر از اے میڈیسن, اور وہ بڑی آسان ہے, اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے ان دی فیمیل پیشنٹس, اور وہ آرام سے آپ ٹریٹ ہو جائیں گے. اینڈ کون کرے گا وہ کون, یہ میڈیسن کسی سے نہیں لینی. دیکھیں آپ کبھی بھی سیلف میڈیکیشن کیمسٹ سے پوچھ کے یا کچھ بھی کبھی بھی نہیں کرنی. کیمسٹ کیا کرے گا پتہ نہیں, ہمارے کیمسٹ اتنے زیادہ سمجھدار ہیں کہ نہیں ہیں, پڑھے لکھے ہیں کہ نہیں ہیں, فارماسسٹ وہ پراپر ہیں کہ نہیں ہیں, وہ آپ کو کبھی بھی ڈونٹ گیٹ گائیڈ لائن فرام دیم. وہ پیسوں کے اوپر آپ کو سمجھائیں گے یہ دوائی مہنگی ہے, اس میں مجھے زیادہ پروفٹ ہے, اس میں کم پروفٹ ہے. دے کین گو آن دیٹ سائڈ. آپ کو پھر ایک اچھا ڈاکٹر چوز کرنا چاہیے جس کے پاس جائیں جو آپ کے یہ پرابلم ایشو کرے اور ان کو سالو کرے. یہ ایشوز حل ہو سکتے ہیں, ان کا ٹریٹمنٹ موجود ہے. آپ میں نہیں چاہتا ہوں کہ دیکھیں ہماری بیوٹیفل ینگ لیڈیز اور 50s اس وقت ان کو پرسنالٹی چاہیے, فنکشن میں جانا ہے, یہ جانا ہے, وہ جانا ہے, اور ان کے بال گر رہے ہیں. نان سینس ہے. یو شوڈ گو ٹو دی پراپر ڈاکٹر اور وہ ان کو ٹریٹ کرے. اچھا ڈاکٹر صاحب میری جس طرح ابھی آپ نے کہا کہ 3 چیزیں تھیں جس کی وجہ سے آپ نے کہا کہ خواتین میں بال گرتے ہیں. آپ نے کہا خون کی کمی, اس کے لیے خون کی کمی کے لیے بھی آبویسلی سرپس, معاف کیجیے گا, شکر الحمدللہ. ڈاکٹر صاحب آپ کہہ دیں بلیس یو. شکر الحمدللہ. یس. اچھا کمنگ بیک ٹو خون کی کمی. ایک آپ نے کہا خون کی کمی کیونکہ جس سے آپ نے کہا نا گچھے گر رہے ہیں, سٹریس بھی ہے, خوشی بھی نہیں ہے, خوش ہونے سے بھی آپ کے بال صحیح ہوتے ہیں. ایک آپ نے کہا کہ اس میں خون کی کمی. دوسری کیا چیز تھی؟ دوسری تھائرائڈ ڈیزیز. تھائرائڈ کا نہیں صحیح فنکشن. اور تھرڈ کیا تھا؟ تھرڈ ہارمونل چینجز. اب اگر اس میں سے 3 میں سے ایک کے اوپر کام کیا جائے جو کہ خون کی کمی ہے, اس کی وجہ سے آپ بے شک کلیجی کھائیں یا اپنی ڈائٹ کو صحیح کریں یا کوئی سرپ فارم میں, تو اگر 2 چیزیں ٹائم لے رہی ہیں اور ایک چیز کو آپ نے ایکسیلریٹ کیا, اس سے تھوڑا فرق پڑے گا؟ فرق پڑے گا, لیکن ہمیں تینوں کو کر سکتے ہیں. اس کی کوئی میڈیکیشن آپ کے پاس ہے؟ یس آف کورس میڈیکیشن. میڈیکیشن ہر چیز کی ہے. لوگوں کو بتا دیں کہ اس پروگرام کے علاوہ آپ سے کیسے کانٹیکٹ کریں. آپ کانٹیکٹ کریں, اٹ از اویلیبل آن دی سوشل میڈیا, ڈاکٹر رانا عرفان, بلکہ آپ ڈاکٹر عظما عرفان کا نام لکھیں, وہ آپ کو بہت زیادہ گائیڈ کریں گے فیمیل ہیئر لاسز کے لیے. آئی ڈونٹ ٹریٹ فیمیل ہیئر لاسز, بٹ میں چونکہ میرا نالج بہت زیادہ ہے, کمپیریٹیو نالج ان انڈیا پاکستان ڈاکٹرز میرا بہت زیادہ ہے, تو میں آپ کو گائیڈ ضرور کر سکتا ہوں. بٹ جو ٹریٹنگ ہے آپ کے لیے ایک پراپر ڈاکٹر ہیں. اور ڈاکٹر عظما عرفان ویری فیمس ڈاکٹر ہیں, ہیئر سرجن ہے, ہماری بڑی فیمس ہیں. اچھا یہ آپ کے رشتے دار ہیں؟ یس. آپ کی وائف ہے؟ شی از مائی وائف. لیکن وہ بتا نہیں رہے, لیکن وہ ایک علیحدہ سے اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہے, امریکن بورڈ کیا ہوا ہے انہوں نے,
اور وہ اب ایک انڈیپینڈنٹ ڈاکٹر ہے, شی از ناٹ ڈیپینڈنٹ آن می بیکاز ڈاکٹر صاحب یہ تو نہیں ہے نا, مطلب آپ لوگ میاں بیوی ہیں نا, ویسے میاں بیوی ہے, یس, لیکن بات بتائیں کیا ہے, وہ یہ ڈاکٹری پروفیشن میں نا میاں بیوی ذرا سیپریٹ ہوتے ہیں, تمہارا اپنا کام میرا اپنا کام, بیکاز پروفیشنل پرسن از ریسپیکٹڈ پرسن جس کو نالج ہے. میں دیکھیں اگر میرے پاس کوئی پیشنٹ آتا ہے, کوئی پیشنٹ آ جاتا ہے پیٹ میں درد ہے, تو میں اس کو ایک ریسپیکٹڈ پروفیشنل کے پاس بھیجوں گا. میرے پاس کوئی پیشنٹ آ جاتا ہے دانت میں درد ہے, میں اس کو ڈینٹسٹ کے پاس بھیجوں گا, میں اس کو کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں بھیجوں گا. تو اسی طرح اگر کوئی فیمیل پیشنٹ ٹریٹمنٹ کے لیے آتا ہے, میں اس کو ٹریٹ کرنے نہیں لگ جاتا ہوں. وٹ آئی سے ٹو ہیم از کہ آپ نا اس پراپر ڈاکٹر کے پاس چلی جائیں, وہ آپ کا ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں. میں پریسکرپشن ایسے نہیں لکھتا, اس کی ویلیو ہے, بیکاز میں اس کو لکھوں گا جس کا میں ٹریٹمنٹ کر سکوں گا. اچھا ڈاکٹر صاحب کے لیے بتا دوں, ان کے لیے اگر آپ نے ان کو کانٹیکٹ کرنا ہے تو ان کا آپ لکھ لیں نام, ڈاکٹر رانا عرفان ٹائپ کریں گے آن گوگل تو سب ڈیٹیلز آ جائیں گی کہاں پہ بیٹھتے ہیں. اور اگر فیمیلز ہیں تو جو ہے ڈاکٹر عظما عرفان آپ ٹائپ کریں گے تو آپ ان کے پاس جا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں ان کا کیا اسٹار ہے؟ ان کا ہے کیپریکارن. شکر ہے, یاد ہے ڈاکٹر صاحب, جنرلی میاں کو یاد نہیں ہوتا وائف کا اسٹار. نہیں کیپریکارن آپ ہے. اچھا کیپریکارن کی میری کزن کیپریکارن ہے, تو کیپریکورنین ہے, تو ان کا یہ کہ وہ ویری ڈیڈیکیٹڈ, اگر اس نے صبح 5 بجے اٹھنا ہے نا, دنیا ادھر کی ادھر ہو جاتی ہے, ویری ڈیڈیکیٹڈ. ایبسلیوٹلی رائٹ. میں آپ کو یہ بات بتا, ہمارے گھر میں کوئی 10 بجے کے بعد جاگ نہیں سکتا. نو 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 نو, ہمارے گھر میں ایسی روٹین نہیں ہے. بہت اچھی بات ہے ڈاکٹر صاحب. صبح جو ہے نا وہ کوئی 5 بجے کے بعد سو نہیں سکتا, یہ بھی بات آپ وہ مطلب ایسے ہے. تو اچھا زیادہ تر آپ کی طرف سے یہ ہے کہ دونوں کا میوچل ہے ماشاءاللہ سے یہ ڈیسیژن؟ ان کی وجہ سے زیادہ ہے, تھوڑا ڈسپلن ہے, لیکن ہم سارے ڈسپلن میں ہیں, بیکاز بچے بھی اس کو بڑے خوشی سے فالو کرتے ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ مطلب ہاؤ ٹو ڈو دیز. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ کے ماشاءاللہ کتنے بچے ہیں؟ میرے 4 کڈز ہیں. 4 ہیں. اور ان میں سے کوئی انٹرسٹڈ ٹو بیکم اے ڈاکٹر؟ 2 ماشاءاللہ ڈاکٹر بن رہے ہیں. اوکے. ایک 4th ایئر میں ہے, ایک 1st ایئر میں ہے. اور کیا انہوں نے فیلڈ چوز کی ہے؟ فیلڈ تو ابھی نہیں چوز کی, ابھی میڈیسن چوز کی ہے, بیکاز بچے جو ہوتے ہیں وہ پیرنٹس سے زیادہ وہ فیسینیٹڈ ہوتے ہیں. میں ان کو کہوں بھی ڈاکٹر نہیں بننا تو دے آر ویری مچ انٹرسٹڈ. بیٹی جو ہے نا وہ 1st ایئر میں ہے اور بیٹا 4th ایئر میں ہے. مطلب ابھی تک انہوں نے چوز کیا ہے کہ they want to be a aesthetic surgeon یا dentist؟ نہیں, they don't want to be aesthetic surgeon. Actually جو بچے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہم کوئی بڑا زبردست سا کام کریں. وہ سمجھتے ہیں aesthetic ذرا عام سا کام ہے جس کو somebody enters into it or starts doing this thing. So they want to do something جو کہ آگے جا کے کوئی نئی چیز ہو. My son wants to be cardiac surgeon. تو وہ کہتا ہے میں تو وہ کروں گا. تو ابھی جو ڈاٹر she has not decided what to do. 1st ایئر میں ہے وہ. اچھا نہیں ظاہر ہے 1st ایئر از لائک. ناظرین اب آپ کے کالز ہم لے سکتے ہیں 051-410-2357 پہ. ہیئر ٹرانسپلانٹ سرجن آج ہمارے ساتھ موجود ہیں جن کی باتیں آپ سن کے بہت, کیونکہ بال مین پرسنالٹی کا حصہ ہیں. یس یہ ہے, اور اچھے بال, آپ ہمیشہ کسی کا اچھا ہیئر اسٹائل یا بال ہوتے ہیں آپ ایک دم سے نوٹ یار کیا زبردست بال ہیں, آپ کیا یوز کرتے ہیں, ہمیشہ یہ ہوتا ہے. تو پرسنالٹی کا بڑا ایک مین جز ہے. کچھ ڈائٹ کی وجہ سے, میڈیکیشن کی وجہ سے بھی ٹھیک ہو سکتا ہے. آپ کو خواتین کو اسپیشلی کوئی پروسیجر کرانے کی ضرورت نہیں ہوگی. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ وہ ٹریٹبل ہے, خواتین میں زیادہ. ڈاکٹر صاحب بن گیا ماشاء اللہ سے, خورمہ بن گیا, چکن قورمہ. ناظرین یہ زنیرہ نے سیالکوٹ سے اس کی فرمائش کی تھی. ڈاکٹر صاحب آپ کو کھانے پینے سے لگ نہیں رہا, آپ ماشاء اللہ سے فٹ ہیں, لیکن کھانا کھاتے ہیں, کیا شوق سے کھاتے ہیں؟ میں بہت تھوڑا کھاتا ہوں. اچھا ہے, تھوڑا کھانا چاہیے, لیکن کیا پسند ہے آپ کو؟ مجھے چکن پسند ہے, بٹ زیادہ دال چاول پسند ہے. ہائے ہائے ہائے, اسلم ہونے کا صحیح طریقہ ہے. ناظرین ہرا دھنیا, ہری مرچیں اور سلاد جو ہے میں نے بنا دیا. اچھا ڈاکٹر صاحب اب واپس آتے ہیں کہ اب مرد حضرات پہ آتے ہیں, کیونکہ ان کے لیے مارننگ شوز میں بہت کم بات ہوتی ہے. خواتین کی تو ہم کر ہی رہے ہیں. مرد حضرات جو ہے ان میں ابھی جو لیٹسٹ پروسیجر ہے
उसमें कितना टाइम ड्यूरेशन, अगर ये एरिया फर्ज करें ये वाला बाल area, लगाने हों, बाल ट्रांसप्लांट करने, बाकी उनका है काफी, मतलब वो जो क्या कहते हैं डोनर हिस्सा, तो ये वाला एरिया जो क्राउन है कितना टाइम मैं लगता आपको है? बहुत ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन देता हूँ इसके Please, ऊपर please. कि आप ना कभी भी वंस यू आर गोइंग फॉर हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी, आपने कभी भी ये नहीं सोचना मैंने कौन सा प्रोसीजर कराना है, जी। कौन सा काम कराना है, जी। आपने डॉक्टर सोचना है। डॉक्टर नॉलेजेबल है, स्मार्ट है, डॉक्टर साहब आप स्मार्ट हैं, नॉलेजेबल हैं, आपके पास ही आएंगे और हम वहाँ स्मार्ट जाएंगे। डॉक्टर उसको कहते हैं जिसको बहुत प्यारा नॉलेज और उसकी टेक्निकल सर्जिकल ग्रिप हो, उसको सारे हेयर ट्रांसप्लांट करने आते हो, उसको 1000 प्रोसीजर आते हो, वो हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन है। सही। और उसको पता हो कि हर आने वाला पेशेंट इज अ डिफरेंट पेशेंट। Yes. कोई भी आएगा उसका सिनेरियो डिफरेंट है, उसका डोनर डिफरेंट है, रिसिपिएंट डिफरेंट है, एज डिफरेंट है, हेयर फॉल डिफरेंट है, कंडीशन डिफरेंट है, उसके सारी चीज़ें डिफरेंट है, उसके साथ उसको ट्रीटमेंट करना आता हो। एंड प्रोसीजर सिलेक्शन शुड बी बाय द डॉक्टर। Yes. और ये इतना आसान है, ये 8-9 घंटे का प्रोसीजर है। और बाल जो हम लगाते हैं जी। वो बहुत छोटे छोटे लगाते हैं, वो गिर जाते हैं पहले महीने के अंदर अंदर, गिर जाते हैं, फिर कैसे शेड आते ऑफ हैं? हो जाते हैं। अच्छा। उनकी रूट रह जाती हैं, ये साइंटिफिक प्रोसीजर है। Okay. रूट्स विल स्टार्ट कमिंग बैक आफ्टर 4 months, और 1 साल 1.25 साल लग जाता है इस लेंथ में आने में। और उनको आप परमानेंट बाल होते हैं जो अगर डॉक्टर परमानेंट लगाएगा, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। परमानेंट कौन से हैं? आप 80 साल के सारे बाबे इकट्ठे कर लें, उनके पीछे जो बाल बच जाते हैं दोज आर कंसिडर टू बी परमानेंट हेयर, जो 80 साल में भी नहीं गिरते। सही। तो वो वाले बाल लगाने चाहिए इन वेरी यंग एज। तो ये कौन करेगा? वो जो अच्छा डॉक्टर जिसको नॉलेज है कौन से बाल परमानेंट है और कैसे लगाए जा सकते हैं। ये बड़ा जरूरी बात है, आपको डॉक्टर सिलेक्शन करनी है। ठीक है कि आपके लिए अच्छा डॉक्टर कौन हो सकता है। ठीक है डॉक्टर साहब, जबरदस्त। एक कॉल लेने से पहले नाज़रीन आपके लिए भी ला रही हूँ डॉक्टर साहब टेस्ट करने के लिए, लेकिन जरा पहले मैं टेस्ट कर लूँ। बिस्मिल्लाह। ओ आज की रात मजा। डॉक्टर साहब जबरदस्त बात है। एक कॉलर भी हमारे साथ। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मैं राहिला इस्लामाबाद से बात कर रही हूँ। जी जी राहिला, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? शायद आप कैसी हैं? ठीक है जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब से कुछ बात पूछना चाहेंगी? जी जी, मैं डॉक्टर साहब से बात पूछनी है। मेरी शादी को 2 साल हो गए ना, डॉक्टर साहब। तो उससे पहले मुझे मलेरिया और डेंगू हुआ था। अच्छा, तो उस वजह से मेरे बाल बहुत गिर गए थे। ओके डॉक्टर साहब सुन रहे हैं, आप बात कीजिए उनसे। जी, वो बाल बहुत गिर गए थे। फिर उसके बाद शादी हो गई, तो अब उस जगह पे थोड़े थोड़े नए बाल आ रहे हैं, लेकिन प्रॉपर उस तरीके से नहीं आ रहे ना। बाकी लेंथ में सही है, साइडों में बिल्कुल ठीक है, लेकिन ऊपर से थोड़े वीक है। वीक है, ठीक है डॉक्टर साहब। आप डॉक्टर साहब आपने कुछ और पूछना है तो पूछ लें। ये ना दिस इज सफिशिएंट इंफॉर्मेशन। 2 साल पहले गिरे हैं और वो उन्होंने बता ही दिया कि डेंगू से हुआ और कोविड-19 से हुआ। अब ये कोविड-19 और डेंगू ऐसी चीज़ें हैं जो आपका पूरा इम्यून सिस्टम कैप्चर कर लेते हैं। मल्टीपल ऑर्गन इन्वॉल्व होते हैं और आपका सारा इम्यून सिस्टम लो डाउन हो जाता है। उससे सबसे पहले बाल गिरते हैं। और मैं उनको इतनी दफ़ा ये कह चुका हूँ कि ये टेम्परेरी लॉस है। अगर आपने उसी वक्त एक अच्छे डॉक्टर को कांटेक्ट किया होता, आज सारे ठीक होते। लेकिन अभी भी टाइम कभी भी नहीं गया होता। आप अभी भी अपने करीब में एक अच्छा डॉक्टर ढूंढें जो हेयर का डॉक्टर हो, उसको नॉलेज होगा जी। और आप एक काम किया करें, एक हेयर की सोसाइटी है, हेयर रेस्टोरेशन सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान, HRSP उसका नाम है। आप उसको आप पूछा करें कि आप HRSP के मेंबर हैं, उनको नॉलेज होता है। उनको हम सारा दिन हम डिस्कशन करते हैं आपस में, जो हेयर के डॉक्टर्स हैं, और उनको एक प्रॉपर नॉलेज होता है हाउ टू ट्रीट दीज हेयर लॉसेज। और यही लॉसेज है जिनको ट्रीट किया जा सकता है। ठीक है, ज़बरदस्त डॉक्टर साहब। आई होप आप जल्दी अभी भी आप कॉल कर सकते हैं, हमारे पास अभी टाइम है। डॉक्टर साहब ज़रा टेस्ट करें, थोड़ा नमक ज़्यादा हो गया है। नाज़रीन वी हैव हाउ मच टाइम? 6 मिनट। उफ डॉक्टर साहब हमारे पास माशाल्लाह आपने इतना कोई नॉलेज आज दिया है ना डॉक्टर साहब। इसके बाद डॉक्टर साहब मेरे बाल ठीक है अभी तक? ठीक है माशाल्लाह। हाँ ठीक है,
ابھی ناظرین نہیں، لیکن مجھے چاہیے کہ آپ کچھ ایسے کوئی ایسے ملٹی وائٹامن کے کھانے سے بہتر ہوتے ہیں بال، کچھ ایسا ہے بتا سکتے ہیں؟ فیمیل میں 3 چیزیں بہت ضروری ہیں. B12 وائٹامن ڈیفیشنسی بہت کامن ہے، اس سے ایک انیمیا ہوتا ہے، ہم اس کو میگیلو بلاسٹک انیمیا کہتے ہیں. اوکے. ایک ہوتا ہے آئرن ڈیفیشنسی انیمیا، 2 ہو گئے. نمبر 3 وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی، یہ بہت کاز کرتی ہیں ہیئر فال اینڈ فیمیل ہیئر لاسز. ڈاکٹر صاحب ایک سیکنڈ، وائٹامن ڈی، وائٹامن ڈی، وائٹامن B12 اینڈ B12 اور آئرن، یہ ضرور ٹریٹ کرنے چاہیے اور ویری ایزی ہے. B12 کی ٹیبلٹ میتھی کوبال کے نام سے پوری دنیا جانتی ہے. ڈاکٹر صاحب میتھی کوبال کے نام سے نا پوری دنیا جانتی ہے. بس سیلف میڈیکیشن نہیں کرنی. اٹ شوڈ بی ریٹن بائی دی ڈاکٹر. دیکھیں میں اس کے اوپر بہت اسٹرکٹ ہوں. اٹ شوڈ ناٹ بی ٹیکن بائی فرام دی فارماسسٹ. یہ ڈاکٹر کی پریسکرپشن، کوئی اسپیلنگ غلط ہو جائیں، آپ کو کوئی ایسی، میرے ساتھ ایسے ہوا ہے کہ میری فیمیل پیشنٹ، میں گیو یوزلی نمبر ٹو دیم، میں بہت کانشیس ہوتا ہوں اپنے پیشنٹ کے بارے میں. ان کو کوئی غلط بات نہ کرے، ان کو کوئی غلط میڈیسن نہ دے. دے آر پریولیجڈ پیشنٹس. جو میرے پیشنٹ ہیں ان کو کوئی اگر ٹیبلٹ چینج کر دے، میں اس کی ایسی تیسی پھیر دیتا ہوں. میں آپ کو بتاؤں، ڈاکٹر صاحب آپ کے میرے خیالات ملتے جلتے ہیں. میں بہت سیریس ہوں اس معاملے میں کہ کوئی پیشنٹ کے ساتھ مس لیڈ، مس گائیڈ نہیں کر سکتا کبھی بھی نہیں. اور اس کے اوپر میں بہت سیریس ہوتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ اس کو ڈاکٹر کی پریسکرپشن کو چینج کوئی نہیں کر سکتا، چاہے اس نے جو مرضی لکھا ہے، وہ ورڈس ویب ہے. تو ان کو ٹریٹمنٹ وہی لینا چاہیے جو ڈاکٹر لکھے گا. یہ 3 وائٹامن آرام سے چینج ہو اس کو کمپنسیٹ ہو سکتے ہیں. ڈی ڈیفیشنسی میں آپ ان ڈراپ ڈی، وہ جو ایمپیول لیتے ہیں 200,000 2 لاکھ انٹرنیشنل یونٹ ڈاکٹر صاحب سنی ڈی نہیں صحیح ہے؟ سنی ڈی ہاں آپ لے سکتے ہیں، لیکن جو بینیفیشیل میں آپ کو بتائیں ڈاکٹر صاحب کیا سب سے بڑا بینیفیشیل ہے جو ان ڈراپ ڈی ایمپیول آتے ہیں انجیکشنز، وہ پینے والے ہوتے ہیں. ایک توڑیں اور پی لیں. ہفتے میں 1 لینا ہے اور 6 لینے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ہفتے میں 1 لینا ہے اینڈ 6 لینے ہیں. آپ کی ڈی ڈیفیشنسی بڑی حد تک پوری ہو جائے گی. ڈاکٹر صاحب B12 کون سی میں؟ B12 500 مائکرو گرام میں میتھی کوبال کے نام سے آتی ہے، میکوبالامین کہتے ہیں اس کو. وہ آپ لینا شروع کر دیں اور 1 صبح شام کے ڈوز سے لیں. اینڈ آپ لیں گے 90 ڈیز کے لیے، آپ کی کمپنسیٹ ہو جائے گی. اینڈ آئرن ڈیفیشنسی کے لیے آپ کو چیک کرانا پڑے گا فیریٹین لیول، اس کے اکارڈنگلی آپ پھر میڈیسن لیں گے. ڈاکٹر صاحب آئرن کے لیے آپ نے بتایا تھا میتھوکوبال؟ نہیں، B12 کے لیے بتایا میں نے. B12 کے لیے میتھوکوبال. اور آئرن کے لیے؟ میتھی کوبال. آئرن کے لیے بہت زیادہ رینج ہے، آپ کو چیک کرنا پڑے گا کہ آئرن کی ڈیفیشنسی کتنی ہے اور وہ ٹریٹ کیسے ہو سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب وہ کیپسول فارم میں کہ سرپ فارم میں؟ آپ کیپسول میں بھی لے سکتے ہیں، آپ انجیکٹیبل بھی لے سکتے ہیں. وہ زیادہ افیکٹو ہوتے ہیں ٹو بی آنیسٹ. وہ ڈرپ میں ڈال کے جو لگا دیتے ہیں اسی سے آئرن زیادہ کمپنسیٹ ہوتا ہے. ایک کام اور کیا کرے، اورنج کا سیزن آ رہا ہے. جی اورنج سیزن آ رہا ہے، کنو مالٹے سب کچھ. ایک تھوڑا سا یعنی 200 ml روز گھر میں بنا کے، ناٹ فرام دی مارکیٹ، گھر میں بنا کے وہ پی لیں. آپ کی آئرن ایبزارپشن بہت اچھی ہو جائے گی. وائٹامن سی اس میں بہت زیادہ ہوتا ہے، آئرن بھی ہوتا ہے، لیکن وہ اگر 4 مہینے کر لیں آپ کی آئرن کمپنسیشن، بیکاز بہت ساری چیزوں میں ہم آئرن لے رہے ہوتے ہیں، اس کی ایبزارپشن بڑی اچھی ہوگی. روز وہ اورنج جوس جو 200 ml لے لیں، 4 مہینے کا سیزن ہے، 5 مہینے کا، آپ کی پورا سال کی آئرن ڈیفیشنسی پوری ہو جائے گی. زبردست. ڈاکٹر صاحب ایک لاسٹ کالر بھی لے لیں، بڑی ضروری. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. اوہ ناظرین کال ڈراپ ہو گئی. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں مردوں کے لیے، یہ تو آپ نے ایک جنرل بتایا، مردوں کے لیے کوئی ایسی میڈیکیشن جو کہ وہ استعمال کریں ٹو اسٹاپ دا ہیئر لاس؟ مردوں کو میں ایک بات بتا رہا ہوں، آپ کا ہیئر فال روکا جا سکتا ہے. کیسے؟ آپ چاہیں گے تو بال نہیں گریں گے، بٹ اٹ نیڈس کمٹمنٹ. آپ کو وہ ٹریٹمنٹ 2-2.5 سال کھانا پڑتا ہے ٹو پرولونگ دی ہیئر فال. روکا جا سکتا ہے، بٹ اس کا ٹریٹمنٹ تھوڑا کمپلیکیٹڈ ہے. یہ ایسے نہیں بتایا جا سکتا کہ یہ کریں یہ کریں، یہ میڈیسن ہے. اٹ از وہ کبھی بھی نہیں بتانی چاہیے، بیکاز بہت مس گائیڈ ہو جاتے ہیں پیشنٹ.
اور ہر ایج پہ ہر میڈیسن نہیں دی جاتی. ایک بچہ 17 سال کا ہے, ایک 26 کا ہے, ایک 32 کا ہے, ایک 42 کا بندہ ہے, ایک 52 کا. یہ میڈیسن ہر کسی کے لیے نہیں ہوتی. جیسے کوئی کہتا ہے پیاز کا پانی لگا, یار وہ بال چر کے لیے ہوتا ہے, وہ عام بالوں کے لیے نہیں ہوتا. تو آپ کو یو ڈونٹ نیڈ ٹو گو آن دیز تھنگس. آپ کو ڈاکٹر کو کنسلٹ کرنا چاہیے, وہ آپ کا ٹریٹمنٹ کرے گا. لیکن میں آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں, بال گرنے روکے جا سکتے ہیں. زبردست. یہ دس از مائی اسٹیٹمنٹ, اور میری یہ اسٹیٹمنٹ پوری دنیا میں ویلڈ ہے اور پوری دنیا اس کو مانتی ہے. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب, تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ آپ کو دوبارہ تکلیف دیں گے. ضرور. اور ایک پکچر بھی لے لیتے ہیں, نہیں قریب آ کے لے لیتے ہیں ڈاکٹر صاحب. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, لیکن بہت اچھا لگا. کیسے ڈاکٹر صاحب, کیسا قورمہ کیسا تھا؟ بہت اچھا. اچھا, تھینک یو. پلیز ہیو اے سیٹ ڈاکٹر صاحب. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ ناظرین, آج کا شو آپ دوبارہ سے دیکھ سکتے ہیں رات کو 9:30 بجے. ڈاکٹر صاحب ایک پکچر. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, بہت نالجبل شو تھا آج ریگارڈنگ ہیئر. تھینک یو ونس اگین, بہت شکریہ. ناظرین بہت بہت شکریہ. جن کی کالز نہیں ہوئی, آپ ان سے جا کے جو ہے رابطہ قائم کر سکتے ہیں اور ان سے مل بھی سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں کل صبح 9:30 بجے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. مل کے کہتے ہیں پاکستان زندہ باد.